السلام علیکم ورحمۃ اللہ. یہ مناظرہ آپ کی خدمت میں www.munazara.org کی جانب سے پیش کیا جا رہا ہے. انٹرنیٹ پر ہمارا پتہ ہے www.ircpk.com اور www.ahlulhadith.net. مزید معلومات کے لیے رابطہ کریں اسلامک ریسرچ سینٹر راولپنڈی پاکستان, فون نمبر 051-4830-386, موبائل نمبر 3031-5611. بدتری حاصل ہے. بخاری میں سے ایک حدیث نکال کر دکھا دیں, مسلم میں سے ایک نکال کر دکھا دیں. دو کتابیں صحیح ہیں, اس میں رب الجنید کے بعد موجود ہیں, لیکن ان کی ایک حدیث بھی وہاں نہیں ملے. ساتھ نکالیں گے صحابی میں سے جس کے بارے میں, جس کی سرد پر میں نے اعتراض کیا. آئندہ آپ سنتے جائیں گے اور میں ان کو بتلاتا جاؤں گا. اب یہ ان سے صرف یہی التجا ہے, بیٹھتے ہی ایک حدیث نبی کی پیش کر دے, یا کہتے نبی کی کوئی حدیث میرے پاس نہیں, صحابی رسول کی ہے. میں صحابی رسول کی سرد پر ذرا کروں گا, میں بتلاؤں گا کہ اس میں کون کون سے راوی ہیں. اپنے امام کی کتاب موتا امام محمد میں سے اس سرد کو پیش کرتے ہیں, اتنے اوپر کی مانتے ہیں آئموں کو اور پیش کرتے ہیں امام صحابی کو. امام محمد کی کتاب موتا امام محمد میں یہ حدیث اتنے اوپر کی ہے, لیکن عبد الحی نقوی نے تاریخ المسجد میں موقع امام محمد کے ہاتھ کیا تو لکھا ہے یہ حدیث ضعیف, اس میں اخبار آئی ہے یہ حدیث ضعیف. اور وہ پیش کرتی کہ جو بات کے لوگوں کی کتابیں حضرت جی ایک حدیث نبی سے پیش کرتے, ہمارا پہلا فیصلے ہی مطالبہ تھا. اللہ کی قسم اٹھ کر چلے جائیں گے جب صحیح حدیث ہو جائے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ترک کر دی, دعویٰ ابھی تک پیش نہیں کیا. مجھے کہتے ہیں کہ میں دعویٰ پیش کروں, حدیث بعد میں پیش کرے, پہلے اس کے امام کا سارا دکھائیں گے وہ جو ہے منسوخ ہے, ترک ہو رہی ہے, اورا ہے, خیر اورا ہے. پہلے دعویٰ پیش کریں, اس دعوے پر ابن عمر کی دلیل پیش کرنا صحابی نے اتنا نے تو دعویٰ ہی پیش کیا. یہ ایسے وکیل ہے جن کو اپنا دعویٰ ہی یاد نہیں رہا کہ اپنے دعویٰ بھی پیش کرنا. اب بھی پہلے دعویٰ پیش کر لیں, اپنے امام سے ثابت کر لیں, اگر وہ دعویٰ ثابت ہو جائے پھر اس پر درائے دیں. یہ وہ وکیل ہے کہ جو درائے پہلے دیتے ہیں دعویٰ کیا ہے. ہم نے پیش کر دیا, روی نے کیا ہے اور کریں گے اور تمام عمر کرتے رہیں گے, کیونکہ اللہ کے رسول سے یہ ثابت کرو نہ کر جا آپ ثابت کر دیں, آپ چھوڑ دیں گی کیونکہ لکھنے چھوڑ دی لیکن ثابت نہیں کر سکیں گے. اس لیے میرا پہلا مطالبہ لوگوں سے پریم رکھ دینا, میرا جو مطالبہ ہے اپنے امام سے دعویٰ پیش کریں, پھر اس پر دلیل پیش کریں اور دلیل نبی کی پیش کریں, یا کہہ دیں کہ نبی کو ہم چھوڑ چکے ہیں. صحابہ کی بات بعد میں آئے گی, پہلے بتا میں نے بخاری شریف میں سے عبداللہ بن عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے مالک بن حویر پھر عبداللہ بن عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا خواب پیش کر کے آپ کے سامنے روز روشن کی طرح آیا کر دیا کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم میرا کچھ بیان کرتے تھے علاوہ مالک کی طرف میں بھی یہ ہے کہ وہ روزی کے بارے میں بتلا. Thank you.
मालिक ने रवायत की है। मैंने कहा था हजरत जाबिर ने बुटा की हदीस रवायत की है, लेकिन क्या हजरत जाबिर बुटा करते थे? मैंने कहा कि जिस रावी ने बैतुल मुकद्दस वाली हदीस रवायत की इसका मैंने इंकार नहीं किया था। अब मौता इमाम मालिक का बाप जरा लेके जाए लोग, उन्होंने क्या हदीस नकल की है, बाप का नाम सिर्फ इतना उनका बंद है जो बाकी उनके गीत है वो सिर्फ पहली कमीज के वक्त है, ये इन्होंने बयान नहीं किया। हाँ, जो चीज आकर तक रही है उसके बारे में मौका में हमारे में रवायत मौजूद है सफाइकन पर के السلام علیکم ورحمۃ اللہ، یہ مناظرہ آپ کی خدمت میں www.munazara.org کی جانب سے پیش کیا جا رہا ہے۔ انٹرنیٹ پر ہمارا پتہ ہے www.ircpk.com اور www.ahlulhadith.net۔ مزید معلومات کے لیے رابطہ کریں اسلامک ریسرچ سینٹر راولپنڈی پاکستان، فون نمبر 051-4830-386، موبائل نمبر 0301-561-5881، 0345-509-3749۔ बात यह कर रहे हैं, मैंने हजरत अब्दुल्ला से
صحابی دیکھتے عمر کے بارے میں جس کے بارے میں سمجھا ہوا اس کا ہوا اس کا حکم کرا کر ہو اس کی کوئی اثر نہیں ہے شریف کوئی یہ فائدہ ہے اس آدمی کا جو انہوں نے پیش کیا ہے ابو بکر بن عیاض کی جو روایات حافظے کی خرابی کے بعد کی ہیں اس میں سے ایک روایت پیش کر کے کہتے ہیں میں نے بہت تفصیل مار دیا ہے اور جو روایت میں نے پیش کی ہے یہ بار بار کہتے ہیں کہ ابن عمر کا مختصر موقوف اور مرفوع ہونے پر بحث ہے کہ میں نے عبداللہ بن مسلح ان مالک ان شہاب ان مالک بن عبداللہ ان ابی ہے والی مدد پیش کی تھی اب تک اس پر یہ جرا نہیں کر سکے اور نہ کر سکیں گے ان شاء اللہ یہ اپنی جگہ موجود ہے جو انہوں نے ہمارے پیش کیے ہیں عبداللہ بن مسعود رضی اللہ تعالی عنہ کتنے کئی رحمۃ اللہ علیہ فرماتے ہیں خود بابا با تیرا رسول اللہ ہے صلی اللہ علیہ وسلم یہ سب کی سب باطل ہے جن سے پہلا نمبر دیا ہے
اسلام کے آئمہ کی باتیں جو انہوں نے ذکر دی ہیں وہ ہم تو بنا رہے ہیں اس پر بحث کرنا ماننے کو دور دینا ہے. میں نے بخاری سے روایت پیش کی وہ موجود ہے, اور جو آپ نے پیش کی ہے چار روایتیں یا تو باطل ہے صحیح نہیں ہے جھوٹی ہے غلط ہے. ابن احمد بن حنبل نے کہا ہے, امام بخاری نے کہا ہے, ان آئمہ نے کہا ہے, ہماری حدیث پر ایک امام کا خوف دکھاتے کہ صحیح ہے. ایک بات کا انعام دوں گا جو میں نے پہلی بخاری کی پڑھی ہے اس پر موجود ہے. آپ کی پیش کرتا حدیث پر میں ایک دن تک بہت کسی کے نام بتاتا ہوں. صحیح باطل جھوٹی مل گھڑت روایات ہیں جو پیش کی جا رہی ہیں, اور یہ تمام کے تمام آئمہ, اور یہ لے کے امام بخاری کی, امام بخاری کی کتاب, ابن حجر کی کتاب, ابو داؤد, دونوں ابی داؤد, یہ تمام کتابیں بتا رہی ہیں ماسٹر صاحب کی جو حدیثیں ہیں ان کی کوئی فرق نہیں ہے. جھوٹی بن گھڑت روایات لوگوں کے سامنے پیش کر کے آپ لوگوں ایک بات نہیں رکھنا, پہلے اپنے امام کا قول پیش کریں, پیش کر کے کہیں کہ ہاں یہ امام کا قول ہے, اس پر بحث کرے گی معاملہ کہ آپ کے امام کا نظریہ کیا ہے, کیونکہ مخلص تو مجبور ہے اپنے امام کی طرف. اور دوسرا ایک صحیح حدیث پڑھ کر سنا دے, جیسے میں نے بخاری کی پہلی حدیث پڑھی جس پر یہ ذرا کر نہیں سکتے, پھر بات کرے گی کہ اصل میں بات کیا ہے. اور جب تک یہ ادھر ادھر کی باتیں کریں اس کا کوئی فائدہ نہیں ہے. ایک دلیل پیش کریں, صرف ایک دلیل صحیح ہو, ایک پیش کر دیتا کی قدم ابھی اس تک کرے جائے گا لیکن صحیح ہو. چار پیش کی ہے, چاروں کی چاروں جھوٹی, پہنچے دل سے کہا ہے جھوٹی ہے, آئسہ نے کہا ہے جھوٹی ہے, ابن احمد کہتے ہیں کہ یہ سب سے بڑی دلیل تھی جھوٹیوں کے پاس, لیکن آسا بہت شاید موجود آ رہے ہیں. یہ بیکار ترین روایت ہے کہ جس پر ان کا دعویٰ لیتا ہوں خود کو ان ساروں کی تجزیات میں سنا ہے کہ تمام کے تمام آپ کو برائے والی طرف پر چلا کر رہے ہیں. میری بات ہے خود کو پورے ہوئے کہ تمام تمام ملائے بعد ہجرت کی دس کا سارا ساتھ رحمان صاحب نے کہا ہے کہ اپنے امام سے سرم کے ساتھ بتا دے لا پتا ہے امام ہوا, یہ موٹا امام محمد امام محمد نے امام ابو نیفا کے ساتھ رہ کر لکھی ہے, اس میں یہ ترجیح بتائی جائے گا ہمارا تو ڈیزائن کی طرح فلم گھر بن گیا اگر میں نے کوئی گائی چلا کے مرا پھر بائی کر سننا نہ یا تو بھی چیمن کرا دے تو بھاگا ڈالے گا ہار کا کوئی نہ ہو کال ہوگی رہے گا. مالک جو ہے وہ خود کا
जिहाद की बात करता था जिंदगी के लिए ऐसा कुरान पढ़ रहा है। अगर के कुछ सहाबी कह रहे कि ये भी हजरत का कुरान है, लेकिन ये तो अपने पढ़ता था कि वो जिहाद इबादत थी, उसकी तिलावत आम मुसलमान नहीं किया करते थे। अबू दाऊद शरीफ की दोनों हदीसों से साबित हुआ कि सहाबा और ताबईन और सवा ताबईन के जमाने में रफ़ दैन को अबादत सहाबा न करते थे न जानते थे, और रफ़ दैन की असलियत मदरूस और इशाद के हाथ हो जाती थी। कहीं ये नहीं दिखा सकता कोई कि इन्होंने किसी को कुल्ली करते वुज़ू में देखकर कहा हो कि मैंने एक नया काम करके देखा है। कोई ये नहीं दिखा सकता कि किसी साहबी या साहबी ने किसी को नमाज में रुकू देखा तो करके देखकर देखा हो कि ये एक नई चीज है, मैंने कभी ये नहीं देखी। तो जो हदीस तबाते अमली के माफिक हो उसकी संदों पर बहस करने की जरूरत नहीं होती, क्योंकि तबाते अमली सूरत की तरह होता है। इस तरह सूरत के दरों के लिए आज तक किसी मुसलमान ने दवाइयां खबर नहीं की। दवाइयां सिर्फ कुछ चांद के लिए होती है जो बाद में अंदर छुपा हुआ होता है। तो इसलिए तबातरे अमली से जिस तरह मैं साबित कर रहा हूँ कि पहाड़ में जो साज झूठ थे उनको ये हाथ नहीं लगा रहे। अभी तक एक अभी देख नहीं थी कि अब आकर उन्होंने सभा जहन करते थे। मैंने तकदीर के साथ बारक दुनिया आखिरी उम्र का लबल पेश कर दिया था, लेकिन वो ये शख्स पेश नहीं कर सका।
السلام علیکم ورحمۃ اللہ. یہ مناظرہ آپ کی خدمت میں www.munazara.org کی جانب سے پیش کیا جا رہا ہے. انٹرنیٹ پر ہمارا پتہ ہے www.ircpk.com اور www.ahlulhadith.net. مزید معلومات کے لیے رابطہ کریں اسلامک ریسرچ سینٹر راولپنڈی پاکستان. فون نمبر 0514830386, موبائل نمبر 0301561581, 0304 5509 3749.